मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में 27वीं आईनी तरमीम लाने पर इत्तफाक। 27वीं तरमीम में सूबों के हकूक से मुतालिक खदशात दूर किए जाएंगे। मुजवज़ा तरमीम पर मौलाना फजल रहमान MKM और दीगर सियासी जमातों को इत्तेमाद में लिया जाएगा। मुशावरती बैठक आज इस्लामाबाद में दोबारा होगी। वज़ीर आज़म से बिलावल भुट्टो की मॉडल टाउन लाहौर में मुलाकात। 26वीं आईनी तरमीम में खामियों को दूर करने के लिए 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी का क्रेडिट इत्तेहादी जमातों को जाता है। पहले भी अवामी खिदमत से पीछे नहीं हटे, ना ही पीछे हटेंगे। मुल्की मुआशी आशारिये मुस्बत होने से महंगाई में वाज़ेह कमी नजर आ रही है। पीपल्स पार्टी हुकूमत की अहम इत्तेहादी जमात है। पीपल्स पार्टी ने मुल्की मईशत के इस्तेहकाम के लिए हुकूमत का हर इकदाम में साथ दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो ने 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी को तारीखी करार दे दिया। जमहूरियत पार्लियामेंट की मजबूती के लिए मिलकर चलेंगे। गैर जमहूरी ताकतों का रास्ता रोकने के लिए 26वीं तरमीम कारगर साबित होगी। PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी। पीपल्स पार्टी वक्त की मुल्की मईशत के इस्तेहकाम के लिए हुकूमती मुआशी पॉलिसियों की तारीफ। सेनेट का खुसूसी इजलास आज दोपहर 4:30 बजे तलब। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने 5 निकाती एजेंडा जारी कर दिया। खुसूसी इजलास का आगाज पाकिस्तान और रूसी फेडरेशन के कौमी तरानों से होगा। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी खुसूसी नशिस्त इस्तकबालिया खिताब करेंगे। कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे दोबारा शुरू होगा। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने इजलास का 6 निकाती एजेंडा जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आज से शुरू होने वाले अदालती हफ्ते की कॉज लिस्ट जारी कर दी। 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक के लिए 968 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट में 8 रेगुलर बेंच मुकदमात की समाअत करेंगे। पहला बेंच चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन पर मुश्तमिल। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की अदालत में पूरे हफ्ते में 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। दूसरा बेंच जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल। दूसरे बेंच के सामने भी 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुखालिफ एहतजाज की हिकमत अमली तब्दील। PTI का मुख्तलिफ शहरों में जलसा करने का प्लान। PTI की सियासी कमेटी ने हुकूमत मुखालिफ नई तहरीक की मंजूरी दे दी। मुल्क भर में जलसे किए जाएंगे। 1 नवंबर को पेशावर, 8 नवंबर को कोयटा और फिर कराची में जलसे होंगे। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में केसों की बाकायदा पैरवी की हिकमत अमली की भी मंजूरी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस का मामला दोबारा उठाने का फैसला। अपोजिशन जमातें जल्द हुकूमत के खिलाफ तहरीक शुरू करेंगी। बुशरा बीबी और बानी PTI की बहनों की रिहाई किसी डील का नतीजा नहीं। बुशरा बीबी ने बहादुरी से 9 माह जेल काटी। बानी PTI पर झूठे मुकदमात कायम किए गए। मौलाना फजल रहमान के साथ हमारा इत्तेहाद था और आइंदा भी रहेगा। पोजीशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। इमरान खान के लिए इसराइली लॉबी संजीदगी के साथ काम कर रही है और वो जो इसराइली लॉबी जिसमें गोल्डस्मिथ फैमिली का एक बहुत ही अहम किरदार है और अफसोस की बात है कि आज वही इसराइल फ़लस्तीन पे हमला कर रहा है और वही इसराइल जो है वो इमरान खान को बचाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है। इमरान खान की PTI को 2018 की इलेक्शन में भारत और इसराइल से फॉरेन फंडिंग हुई। बानी PTI पाकिस्तान में इसराइल का पैदा किया हुआ फितना और उसका एटमी हथियार है। बानी PTI के लिए गोल्डस्मिथ खानदान पर मुश्तमिल इसराइली लॉबी काम कर रही है। मुसलमानों पर हमला करने वाला इसराइली बानी PTI को बचाने के लिए मेहनत कर रहा है। इसराइली लॉबी बानी PTI को हीरो और मजलूम बनाकर पेश कर रही है। लॉबिंग की जा रही है बानी PTI को रिलीफ दिया जाए। अमेरिका में अब भी बानी PTI के हक में करारदाद लाई जा रही है। PTI को भारत और इसराइल से फंडिंग हुई। फॉरेन फंडिंग केस ओपन एंड शट केस है। मौलाना फजल रहमान मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं, जायज़ बात पर कायल हो जाते हैं। वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन। शोर मचाते हैं हमारे लीडर के साथ। बड़ा जुल्म हो रहा है। कैसा जुल्म हो रहा है? जो अदालतों ने सहूलत दी हुई है, खाने को देसी मुर्गा, जूस, सलाद, वर्जिश के लिए मशीनें मिली हुई हैं, बाजू की सर्जरी के 3 दिन भी
بعد جھوٹے مقدمات میں قید کیا گیا۔ 2.5 ماہ تک بازو کی فزیو تھراپی نہیں کرانے دی گئی۔ ہم نے کوئی ایسا سلوک نہیں کیا جس میں بانی پی ٹی آئی کو نقصان ہو۔ قدرت کا انتقام دیکھیں ایسے اسی سیل میں بند ہے جس میں مجھے رکھا گیا۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریر سے خطاب۔ پشاور فیکٹری میں لگنے والی آگ نے حکومتی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ حیات آباد میں ٹیشو پیپر اور ڈائپرز فیکٹری میں لگی آگ 30 گھنٹے بعد بجھائی جا سکی۔ آگ نے فیکٹری میں موجود ہر چیز جلا کر راکھ کر ڈھیر بنا دی۔ فائر بریگیڈ کی 40 گاڑیوں اور 150 فائر فائٹرز نے امدادی کارروائیوں میں حصہ لیا۔ پاک فضائیہ کے اہلکار اور مشینری بھی ریسکیو آپریشن میں شریک ہوئی۔ آگ بجھانے کے عمل کے دوران 10 فائر فائٹرز کی حالت غیر ہو گئی۔ آگ سے دراڑیں پڑ گئیں، عمارت گرنے کا خدشہ۔ ترجمان ریسکیو 1122۔ پشاور فیکٹری میں لگی آگ پر مشینری نہ ہونے کی وجہ سے بروقت قابو نہیں پایا جا سکا۔ ساری مشینری وہ احتجاج میں استعمال کرتے ہیں۔ پشاور میں ریسکیو 1122 کی گاڑیوں کو جلسوں کے لیے استعمال کیا گیا۔ فیصل کریم کنڈی کے تنقیدی وار علیمین کنڈاپور کے پاس اب ایک مہمان موجود ہے۔ اب مہمان نے فیصلہ کرنا ہے کہ علیمین کنڈاپور نے کیا کرنا ہے۔ ملک میں عدل و انصاف ہوگا تو ملک خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ 19ویں ترمیم غلط ہوئی، ہم قبول کرتے ہیں۔ صوبے میں امن و امان قائم کرنا صوبائی حکومت کا کام ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ناجائز قبضے کو 77 سال مکمل۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں کشمیریوں نے یوم سیاہ منایا۔ ہزاروں کشمیریوں کا ہاکی گراؤنڈ مظفر آباد میں جمع ہو کر احتجاج۔ وادی بھر میں جلسے، جلوس اور ریلیاں۔ آزادی چوک مظفر آباد میں بھارت کے خلاف مظاہرہ۔ شہداء کی یادگار پر سرکاری سطح پر تقریب۔ اسلام آباد کی شرح دستور پر کشمیری عوام سے یکجہتی کے لیے ریلی۔ وزیر سفران امیر مقام بھی شریک۔ لاہور میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی کی ریلی۔ بڑی تعداد میں شہریوں کی شرکت۔ کراچی میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے تحت کشمیری ریلی کا اہتمام۔ سیاسی و مذہبی جماعتوں کے قائدین کی شرکت۔ آرٹس کونسل سے بڑی تعداد میں شہری ریلی میں شرکت۔ ملتان، گجرانوالہ، جھنگ، بہاولپور، راجن پور، سرگودا میں بھی ریلیاں۔ تقریبات سرکاری ملازمین، طلباء و سول سوسائٹی کی شرکت۔ تھرپارکر، عمرکوٹ، خیرپور میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں۔ شرکا کی کشمیریوں کے حق میں اور بھارتی افواج کے خلاف نعرے بازی۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور یوم سیاہ کی مناسبت سے کوئٹہ میں سائیکل ریلی کا انعقاد۔ دعا ہے کشمیریوں پر مظالم کا سلسلہ جلد ختم ہو۔ کشمیریوں نے ثابت کر دیا بھارتی مظالم انہیں آزادی کے حصول سے نہیں روک سکتے۔ دنیا کو کشمیریوں پر مظالم کا نوٹس لینا چاہیے۔ پاکستان ہمیشہ کشمیریوں کی اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی لندن میں اپنی رہائش گاہ سے باہر مختصر گفتگو۔ سابق وزیر اعظم آج میڈیکل چیک اپ کے لیے امریکہ روانہ ہوں گے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مقبوضہ کشمیر پر بھارتی قبضے کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ وزیر قانون آفتاب عالم نے مقبوضہ کشمیر کے عوام سے اظہار یکجہتی کی قرارداد پیش کی۔ ہندوستان کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ 35 سال سے حق خود ارادیت مانگنے کی پاداش میں 1 لاکھ کشمیری مسلمانوں کو شہید کیا گیا۔ قرارداد کا متن گلگت بلتستان اسمبلی میں بھی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی غیر قانونی قبضے کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قرارداد صوبائی وزیر قانون غلام محمد نے پیش کی۔ بھارت 77 سال سے مظلوم کشمیریوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ بھارت غیر قانونی طور پر کشمیر پر قابض ہے۔ قرارداد کا متن۔ لاہور میں باٹا پور کے علاقے میں دوہرے قتل کی لرزہ خیز واردات۔ نامعلوم ملزمان نے گاڑی پر فائرنگ کر دی۔ 1 مرد اور 1 خاتون جاں بحق۔ گاڑی میں موجود بچی معجزانہ طور پر محفوظ رہی۔ پولیس نے موقع پر شواہد جمع کر دیے۔ لاشیں مردہ خانے منتقل کر دی گئیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ درینہ دشمنی کے باعث پیش آیا۔ CCTV کے ذریعے ملزمان کی تلاش جاری۔ لسبیلا میں موصلی چڑھائی کے مقام پر زائرین کی بس کھائی میں جا گری۔ حادثے کے نتیجے میں 1 شخص جاں بحق، 11 افراد زخمی ہو گئے۔ زائرین کی بس کو حادثہ بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ تمام زائرین کا تعلق کراچی سے ہے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔
سیکورٹی فورسز کے خیبر پختونخوا میں 2 الگ الگ آپریشن، 4 خوارج جہنم واصل شمالی وزیرستان میں خفیہ اطلاع کی بنیاد پر کارروائی، شدید فائرنگ کے تبادلے میں خارجی انصاف اللہ سمیت 2 خوارج مارے گئے۔ ضلع خیبر میں ایک اور کارروائی میں 2 خوارج ہلاک، 3 زخمی ہوئے۔ ہلاک دہشت گرد قانون نافذ کرنے والے ادارے شہریوں کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ علاقے میں دیگر ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری، سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ ISPR پارلیمنٹ میں 1/3 لوگ فارم 47 کی پیداوار ہیں۔ غریبوں کو حق دلانا کسی سیاسی پارٹی کا منشور نہیں۔ بجلی اور مہنگائی کی بات صرف جماعت اسلامی کرتی ہے۔ IPP مافیا کے خلاف نون لیگ PTI سمیت کوئی جماعت بات نہیں کرتی۔ ملکی خزانوں پر آٹا مافیا، چینی مافیا بیٹھے ہیں، یہ ملک لوٹ رہے ہیں۔ ہمیں مل کر آواز اٹھانا ہوگی۔ ہمیں بڑے لانگ مارچ اور ریفرینڈم کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں 40% لوگ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ملک میں 2 کروڑ سے زائد بچے تعلیم سے محروم ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کے سرگودا میں جلسہ عام سے خطاب۔